गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान का वो खित्ता जो दुनिया भर में खूबसूरत जंगली जानवरों के लिए मशहूर है। गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान के शुमाल में वाक़ एक खूबसूरत इलाका है जो अपने बुलंद बाला पहाड़ों, दिलफरेब झीलों और खूबसूरत जंगली जानवरों की वजह से जाना पहचाना जाता है। यहाँ 8,000 मीटर से बुलंद कई बर्फानी चोटियाँ मौजूद हैं, जिनमें पाकिस्तान की सबसे बड़ी और दुनिया की दूसरी बड़ी चोटी K2 भी शामिल है। यहाँ मौजूद अनवा अक़साम के खूबसूरत जंगली जानवर और परिंदे देखने वालों का दिल मोह लेते हैं। इस आर्टिकल में आपको गिलगित बल्तिस्तान में पाए जाने वाले खूबसूरत जंगली जानवरों के बारे में बताऊंगा। दुनिया भर में पोल्स में पाए जाने वाले ग्लेशियर्स के बाद सबसे बड़े 3 ग्लेशियर्स गिलगित बल्तिस्तान में पाए जाते हैं, जिनके नाम ब्याफू ग्लेशियर्स, बाल्तुरो ग्लेशियर और बतूरा ग्लेशियर हैं। यहाँ कई खूबसूरत झीलें मौजूद हैं, जिनमें श्योसर झील, नलतर झील और सतपारा झील वगैरह शामिल हैं। गिलगित बल्तिस्तान का शुमार दुनिया के ठंडे इलाकों में होता है। गिलगित और चलास वगैरह में दिन के वक्त मौसम गर्म होता है, अलबत्ता रातें ठंडी होती हैं। लेकिन इस्तोर, अस्करदू, खपलू और हंजा में गर्मियों में भी मौसम ठंडा होता है। गिलगित बल्तिस्तान में कई खूबसूरत जंगली जानवर पाए जाते हैं। यहाँ के बर्फपोश पहाड़ों पर दुनिया का सबसे नायाब शेर स्नो लेपर्ड भी पाया जाता है। स्नो लेपर्ड की तादाद दुनिया भर में काफ़ी कम है, लेकिन इन पहाड़ों पर उन्हें मारखोर और बराल का शिकार करते देखा जा सकता है। यहाँ पाकिस्तान का कौमी जानवर मारखोर भी काफ़ी तादाद में मिलता है। मारखोर पहाड़ी बकरियों की एक किस्म है जो संगलाख पहाड़ों पर चढ़ने में अपना सानी नहीं रखती। यहाँ पिछले कुछ सालों में मारखोरों की तादाद में इजाफा देखने में आया है, जिसकी सबसे बड़ी वजह उनको मिलने वाला तहफ़्फ़ुज़ है। मारखोर से मिलता जुलता यहाँ एक और पहाड़ी बकरा भी पाया जाता है, जिसे हिमालयाई आइबेक्स कहते हैं। ये भी मारखोर की तरह संगलाख चट्टानों पर बआसानी चढ़ सकते हैं। इनके सींग मारखोर के बरक्स पीछे को मुड़े होते हैं, जबकि मारखोर के सींग सांप की तरह बल खाते हुए नजर आते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में पाया जाने वाला एक और बेमिसाल जानवर हिमालयाई भूरा रीछ है। ये रीछ इंतहाई नायाब और ख़तरात से दो चार है और दुनिया भर में इनकी आखिरी पनाहगाह गिलगित बल्तिस्तान में वाक़या देवसाई का मैदान है। यहाँ उन्हें आज भी अपने कुदरती माहौल में देखा जा सकता है। मार्को पोलो भेड़ भी गिलगित बल्तिस्तान के हुस्न में चार चांद लगाती है। इस नायाब भेड़ को अरगाली भी कहते हैं और ये खंजराब के नज़दीक पाक चीन बॉर्डर के इलाके में पाई जाती है। जंगली भेड़ों में मार्को पोलो भेड़ अपनी बेमिसाल खूबसूरती के बायस नुमाया मुकाम रखती है, लेकिन इसकी आबादी इंतहाई कम है और ये भी खतरात से दो चार है। यहाँ जंगली बिल्लियों की एक बड़ी किस्म भी पाई जाती है, जिसे लिंक्स कहते हैं। लिंक्स बिल्ली की जिसामत काफ़ी बड़ी होती है और ये मारखोर तक का शिकार कर सकती है। इन बिल्लियों को यहाँ के संगलाख बर्फानी पहाड़ों पर देखा जा सकता है। यहाँ भेड़िए की भी एक किस्म पाई जाती है, जिसे तिब्बती भेड़िया या हिमालयाई भेड़िया कहते हैं। ये भेड़िया यहाँ मौजूद छोटे जानवरों वगैरह का शिकार करता है, लेकिन इसकी आबादी भी अब काफ़ी कम रह गई है। गिलगित बल्तिस्तान में इन जानवरों के अलावा भी बहुत से जानवर पाए जाते हैं, जिनमें हिमालयाई मरमोट, बर्फानी खरगोश, याक, घड़ियाल, सुर्ख लोमड़ी और बहुत से दीगर जानवर शामिल हैं। यहाँ परिंदों की 300 से ज़्यादा अक़साम मौजूद हैं, जिनमें सुनहरी उकाब भी शामिल है, जो गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ों के आइकन के तौर पर जाना जाता है। गिलगित बल्तिस्तान की खूबसूरत जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ और बका के लिए यहाँ कई एक नेशनल पार्क्स कायम किए गए हैं, जिनका मकसद यहाँ मौजूद जंगली जानवरों को उनके कुदरती माहौल में तहफ़्फ़ुज़ देना है। इन नेशनल पार्क्स में देवसाई नेशनल पार्क भी शामिल है। देवसाई दो अल्फाज देव और साई का मजमूआ है, जिनके माना देवों का साया है। देवसाई गिलगित बल्तिस्तान में ज़िला स्कर्दू और ज़िला इस्तोर के दरमियान एक बुलंद और वसी मुरग़ज़ार का नाम है।
دیوسائی نیشنل پارک نایاب بھورے ریچھوں کا مسکن ہے اور یہ نایاب ریچھ دنیا میں سب سے زیادہ یہیں پائے جاتے ہیں۔ اس علاقے کو عموماً برف اپنے شہر میں جکڑے رکھتی ہے، تاہم جولائی، اگست اور ستمبر کے مہینے میں حیران کن طور پر اس 3000 مربع میل کے قدرے ہموار میدان میں انواع اقسام کے جنگلی پھول اور جڑی بوٹیاں اگاتی ہیں۔ دیوسائی سطح سمندر سے اوسطاً 13,500 فٹ بلند ہے۔ اس کی بلند ترین چوٹی شتونگ ہے جو 16,000 فٹ بلند ہے۔ دیوسائی کا کل رقبہ 3,000 مربع کلومیٹر ہے۔ بھورے ریچھ کے علاوہ یہاں مارموٹ نسل کا چوہے نما جانور، تبتی بھیڑیا، سرخ لومڑی، مالین آئی بیکس، اڑیال اور سنو لیپرڈ کے علاوہ بہت سے نایاب پرندے بھی پائے جاتے ہیں، جن میں گولڈن ایگل، بیریڈ ولچر اور فالکنز قابل ذکر ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں تقریباً 150 اقسام کے قیمتی اور نایاب جڑی بوٹیاں بھی پائی جاتی ہیں، جن میں سے محض 10 تا 15 مقامی لوگ مختلف بیماریوں کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ یہاں موجود شیوسر جھیل میں انواع اقسام کے آبی پرندے بسیرا ہوتے ہیں۔ یہاں استور اور اسکردو کے لوگوں کے ٹینٹ ہوٹل ہیں۔ سیاحوں کے ان جگہوں پر رات گزارنے کا اصل مقصد جنگلی ریچھوں کا دلکش نظارہ کرنا ہے، جو اکثر چاندنی رات میں پہاڑی نالوں میں مچھلیوں کے شکار کے لیے اپنے کچھار سے نکل کر آتے ہیں۔ شیوسر جھیل کا پانی یخ بستہ اور اس قدر شفاف ہے کہ اس کے نیچے موجود رنگ برنگے پتھر، مینڈک اور بہت سی مچھلیوں کی اقسام صاف نظر آتی ہیں۔ ان مچھلیوں میں ٹرائیوٹ مچھلی بھی شامل ہے۔ 1993 میں حکومت کی جانب سے دیوسائی کو نیشنل پارک کا درجہ دیا گیا۔ قدرتی حیات اور حسن سے مالا مال یہ خطہ پاکستان کے چند مشہور ترین نیشنل پارکس میں شامل ہے۔ سرسبز ڈھلوان اور ان کے پس منظر میں چرتے ہوئے خوبصورت یاک اور لمبے بال والے بکرے بہت خوبصورت نظر آتے ہیں۔ دیوسائی کے وسیع میدان پر ایک نظر ڈالیں تو طرح طرح کے رنگین پھول اور ان میں اکثر مقام پر اپنے پچھلی ٹانگوں پر کھڑے اور بازوں کو سینے پر باندھے مارموٹ آپ کا استقبال کرتے محسوس ہوتے ہیں۔ دیوسائی نیشنل پارک میں ہزاروں کی تعداد میں ادویاتی جڑی بوٹیاں، انواع اقسام کے جنگلی پھول اور جنگلی حیات بھی پائے جاتے ہیں، جبکہ ہمالیین بھورے ریچھ کی موجودگی پارک کی اہمیت کو اور بڑھا دیتی ہے۔ یہاں خوبصورت وادیوں کے بیچ ناگا پربت کی فلک بوس اور برف سے ڈھکی چوٹی دل کو چھو لینے والا نظارہ پیش کرتی ہے۔ برف کی پراسرار اور خاموش پریوں کا مسکن دیوسائی میں زندگی مسکراتی اور فضا گدگداتی ہے۔ قدرتی حسن ایسا کہ سیاحوں کو اپنے شہر میں جکڑ لے اور نظارے ایسے کہ پل جھپکنے کو جینا چاہے۔ پاکستان کے محکمہ جنگلی حیات کا عملہ قدرتی اور نایاب جنگلی حیات بالخصوص ہمالیین بھورے ریچھ کے تحفظ کے لیے سخت سردی کے دوران بھی دیوسائی میں موجود ہوتا ہے۔ برف کی چادر میں دیوسائی کی خوبصورتی اور زیادہ نکھر جاتی ہے۔ دیوسائی گلگت بلتستان کا دوسرا نیشنل پارک ہے۔ خنجراب نیشنل پارک گلگت بلتستان میں بالائی ہنزا میں واقع ہے۔ اس کا شمار دنیا کے بلند ترین مقامات پر پائے جانے والے نیشنل پارکس میں کیا جاتا ہے۔ یہ پارک بہت سی نایاب جنگلی حیات کا مسکن ہے۔ یہ نیشنل پارک گلگت سے 269 کلومیٹر شمال مشرق میں 2,26,913 ہیکٹرز پر پھیلا ہوا ہے۔ اس علاقے کو اپریل 1979 میں نیشنل پارک کا درجہ دیا گیا۔ یہ پورا نیشنل پارک چونکہ سطح سمندر سے بہت زیادہ بلند 600 میٹر سے لے کر 3200 میٹر تک ہے، اس لیے سال کے بیشتر مہینوں میں پورا پارک برف سے ڈھکا رہتا ہے۔ پورے علاقے میں وسیع و عریض گلیشیئرز اور برفانی جھیلیں ہیں۔ اس علاقے میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 14 درجے سینٹی گریڈ اور کم سے کم -12 درجے سینٹی گریڈ رہتا ہے۔ خنجراب نیشنل پارک کے علاقے میں سبزہ بہت کم ہے کیونکہ برفانی موسم سبزے کو نمو نہیں پانے دیتا۔ اس نیشنل پارک کی سب سے نمایاں خصوصیت اس میں نایاب برفانی تیندوے یا سنو لیپرڈ کا پایا جانا ہے۔ اس علاقے کو نیشنل پارک قرار دینے کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ
کہ یہاں پائے جانے والے برفانی تیندوؤں سمیت یہاں کے تمام جنگلی جانوروں کی نایاب اقسام کو تحفظ فراہم کیا جائے۔ بالخصوص بھیڑوں کی ایک نایاب نسل مارکو پولو بھیڑ کی نہ صرف حفاظت کی جائے بلکہ ان کی افزائش نسل کے لیے موزوں ماحول فراہم کیا جائے۔ برفانی تیندوے اور مارکو پولو بھیڑ کے علاوہ یہاں لومڑی، مارخور اور ہمالیائی آئیبیکس کی بھی کافی تعداد موجود ہے۔ شاہراہ قراقرم بن جانے کی وجہ سے عام لوگوں اور سیاحوں کی یہاں تک رسائی آسان ہو گئی ہے، اس لیے ہر سال کافی تعداد میں سیاح خنجراب نیشنل پارک آتے ہیں۔ خنجراب نیشنل پارک شاید پاکستان کا واحد مقام ہے جہاں آپ یقینی طور پر قدرتی ماحول میں مختلف جانور یا کم از کم ہمالیائی آئیبیکس اپنی آنکھوں سے بغیر دوربین کی مدد کے دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو پرندوں، جانوروں اور پودوں کی پہچان اور ان میں دلچسپی ہے تو یہاں ان کی متعدد انواع و اقسام ملاحظہ کی جا سکتی ہیں۔ ان دو مشہور نیشنل پارکس کے علاوہ یہاں ہمالیہ نیشنل پارک، انڈراب شندور نیشنل پارک، ناگا پربت نیشنل پارک اور سینٹرل قراقرم نیشنل پارک بھی موجود ہیں۔ گلگت بلتستان میں پائے جانے والے بہت سے نایاب جانور خطرات سے دوچار ہیں۔ ان کو زیادہ خطرات ان کے مسکن کی بربادی اور غیر قانونی شکار سے ہے۔ اس لیے اس علاقے کی خوبصورتی اور جنگلی حیات کے تحفظ کے لیے حکومتی اور عوامی سطح پر کوششیں درکار ہیں۔ عوام میں جنگلی جانوروں کے حوالے سے شعور پھیلانے کی بہت ضرورت ہے تاکہ وہ خود کو ان جانوروں سے اور ان جانوروں کو خود سے بچا سکیں۔